ایک دو گلاں پردیسیاں نے یاد ہے بتار جو بیت یعنی کہ بیتاں نکار دی فرمائش پہ کرنے راجہ نوید افتوبا راجہ ارفان افتوبا راجہ عمران راجہ پرویز راجہ جنگیر افدر بھی انہوں نے کیا آتا ہے راجہ رنگزیب صاحب راجہ جوید صاحب اور جناب محترم راجہ گلتاسل صاحب انہوں نے کیا آتا ہے پردیسیاں نے یاد ہے ایک دو گلاں بیتاں نکار دی جیو جی باشتے باہ بیٹا اتار پہ اس نے نالی اصلا ہی محفل تھوکا
ਰਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਚਾਰ ਔਰ ਸਾਡੇ ਮੋਸਰ ਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਾਹਿਬ ਜਿਹੜੇ ਇੰਗਲੈਂਡ ਜੋ ਰਹੇ ਰਾਜਾ ਜਵੀਰ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈਆ ਨਹੀਂ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਮੋਤਰਮ ਰਾਜਾ ਗੁਰਦਾਸਪ ਸਾਹਿਬ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਾਰ ਹੈ ਪਿੱਛੇ